क्या कलौंजी वाकई बाल लंबे करती है? क्या कलौंजी वाकई आपका वज़न कम करती है, या उसमें ब्लड प्रेशर या शुगर या कोलेस्ट्रॉल भी कम करने की उसके फ़ायदे हैं? क्या कलौंजी आपकी स्किन भी साफ़ करती है? और कलौंजी वेट लॉस में हेल्पफुल है या नहीं है? मेडिकल रिसर्च इसके बारे में क्या कहती है, ये भी हमें देखना होगा। इसके नुकसान क्या हैं या इसके फ़ायदे क्या हैं, और उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। क्या कलौंजी वाकई गंजेपन का भी इलाज है? पर इस सवाल के जवाब के लिए तो आपको पूरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बाकी सारे जवाबात के लिए देखते रहिए हमारा आज का प्रोग्राम। वेलकम टू हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज। आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। ये चैनल है आपके लिए, आपकी सेहत के लिए, आपकी फैमिली की सेहत के लिए, ताकि हम जो हमारा 30 साल का तजुर्बा है और मेडिकल एक्सपीरियंस है और एजुकेशन है सारी, वो हम आप तक पहुंचा दें। इससे पहले कि हम आज का प्रोग्राम शुरू करें, ज़रूर याद रखें कि सब्सक्राइब का बटन हिट करें और बेल आइकन ज़रूर हिट करें, ताकि जैसे ही वीडियो कोई अपलोड होती है वो आप तक उसको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और कमेंट ज़रूर दीजिएगा, ताकि आपको ना सिर्फ हमसे शेयर करें बल्कि जितने भी हमारे नाजरीन हैं उनसे भी आप उसको शेयर करें। और ख़ास तौर पे कलौंजी के बारे में ज़रूर अपने कमेंट शेयर करें। आपने इस्तेमाल की है, आपको फ़ायदा हुआ, नहीं हुआ, कोई नुकसान हुआ है, तो ये सब हमसे ज़रूर शेयर करें। तो आइए देखें कि कलौंजी के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं, और मेडिकल रिसर्च इसके बारे में क्या कहती है। जो सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक सोर्सेज हैं उनमें से एक है नेशनल मेडिसिन डेटाबेस। तो जब उसको हम रिसर्च करते हैं तो उसमें देखते हैं कि कलौंजी की जो कैटेगरीज़ हैं, और कोई सी भी रिसर्च हो उसकी 7 डिफरेंट कैटेगरीज हैं। तो वो करते ये हैं कि जितनी भी मेडिकल रिसर्च है उसको एक जगह जमा कर लेते हैं और उनको फिर रेट करते हैं कि ये इनकी इफ़ेक्टिवनेस या उसके जो फ़वायदे या नुकसानात हैं, इनके कैटेगरीज क्या हैं। तो ये 7 कैटेगरीज हैं उसकी। एक तो है ये कि अगर वो इफ़ेक्टिव हो, नंबर 1। नंबर 2, लाइकली इफ़ेक्टिव। नंबर 3, पॉसिबली इफेक्टिव। और उल्टा उसका जो है वो ये कि इनइफेक्टिव है, लाइकली इफेक्टिव है और पॉसिबली इफेक्टिव है। और 7वीं जो उसकी कैटेगरी है वो है कि वो इनसफिशिएंट एविडेंस है उसके बारे में, यानी कि उसका जो भी मेडिकल रिसर्च है वो ना ही उसको प्रूव करती है ना ही अनप्रूव करती है। तो बहुत ही इनसफिशिएंट है उसका एविडेंस मेडिकल रिसर्च में। तो अब जरा देखें कि कलौंजी की रिसर्च के बारे में क्या कैटेगरीज हैं। तो जो 2 बड़ी कैटेगरीज हैं कि जिसमें एक तो है नंबर 1 कि इफ़ेक्टिव है, और दूसरा जो है वो लाइकली इफेक्टिव है। ये सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कैटेगरीज हैं। तो फॉर एग्जांपल जैसे एस्प्रिन है, हार्ट डिजीज़ में, हार्ट अटैक्स में और प्रिवेंट करने के लिए ये इफ़ेक्टिव है। इसकी मेडिकल रिसर्च प्रूवन है और इसमें शक नहीं है कि एस्प्रिन इफ़ेक्टिव है, तो उसकी कैटेगरी जो है वह इफ़ेक्टिव है। तो याद रखिए मेडिकल रिसर्च जो ना ब्लैक एंड वाइट नहीं है। ऐसा नहीं है कि हाँ ये सही है और ये नहीं सही है, ये अच्छी है या नहीं अच्छी है। उसके बहुत से शेड्स हैं। तो ये सारे जो 7 कैटेगरीज हैं ना, ये शेड्स हैं कि कुछ जो है बहुत इफ़ेक्टिव है, कुछ जो है इनइफेक्टिव है, और जो बाकी हैं वो समवेयर इन बिटवीन है। तो जो 2 कैटेगरीज हैं कलौंजी के बारे में, वो इफ़ेक्टिव या लाइकली इफ़ेक्टिव, इनमें से कोई कैटेगरी नहीं थी। चाहे वो बाल लंबे करने वालों के लिए हो, या गंजेपन का इलाज, या स्किन का इलाज, एज़मा का इलाज, डायबिटीज़ का, शुगर का। तो जितनी भी स्टडीज़ हैं वो कोई सी जो 2 बड़ी कैटेगरीज हैं उनको फिट नहीं किया था। तो जो पहली जो कैटेगरी है जो कलौंजी के हिसाब से सबसे बड़ी कैटेगरी है वो है पॉसिबली इफ़ेक्टिव। तो वो कौन सी 5 कंडीशंस हैं जिसमें कलौंजी मेडिकल रिसर्च ये साबित करती है कि ये पॉसिबली इफ़ेक्टिव है। ये 5 कंडीशंस ये हैं। एक तो ये है नंबर 1 एज़मा या दमा जिसको कहते हैं। तो अब आप देखें कि जो 5 कंडीशंस ऐसी हैं जिसमें कलौंजी को रिसर्च ने ये शो किया है कि पॉसिबली इफ़ेक्टिव कौन सी हैं। तो वो 5 कंडीशंस कौन सी हैं आइए देखें। नंबर 1 एज़मा है या जिसको दमा भी कहते हैं। नंबर 2 जो है वो डायबिटीज़ है या लो, जिसको शुगर लो करने में इसके फ़ायदे हैं। नंबर 3 जो है वो ब्लड प्रेशर के लिए। और नंबर 4 ये है मेल इनफर्टिलिटी के लिए। और नंबर 5 जो है वो आपकी जो ब्रेस्ट में पेन होता है ख़ासतौर पे पीरियड्स के दौरान में, उसके लिए। तो ये 5 कंडीशंस हैं। सर अब इनको देखें और तफसील में इन 5 कंडीशंस को। तो नंबर 1 एज़मा या दमा, जो रिसर्च
انہوں نے کی کلونجی پہ، تو اس کے فائدے ان کو نظر آئے، اور خاص طور پہ جو کھانسی یا ویزنگ جو ہوتی ہے اس میں، یا جس میں آواز آتی ہیں سیٹیوں سی جب ایزما اٹیک ہوتا ہے اس کے لیے. لیکن اس میں جب اس کو کمپیئر کیا جو انہیلر ہوتا ہے وہ اتنا اس کا فائدہ نہیں تھا. تو یہ ہو گیا ایزما کے بارے میں. تو دوسری کنڈیشن ہے ڈائبٹیز یا ذائبیطس جس کو کہتے ہیں، اور ہائی شوگر. تو کلونجی کی جو فائدے ان کو نظر آئے یہ کہ جب انہوں نے کلونجی کو استعمال کیا تو ہیموگلوبن A1C میں 5 سے 12% کی کمی آ گئی. ہیموگلوبن A1C کیا چیز ہے؟ یہ ایک بلڈ ٹیسٹ ہے جو کہ شو کرتا ہے ایوریج 3 مہینے کی بلڈ شوگر کا. اور اس کے علاوہ جو شوگر میں جو چیک کرتے ہیں اس میں 17 سے 26% کمی آئی اس کی، جو کہ اچھا ڈیسنٹ رزلٹ ہے. لیکن جب اس کو کمپیئر کیا ایک جو دوا ہے میٹفارمن کے نام سے آتی ہے، تو کلونجی کا فائدہ میٹفارمن کے مقابلے میں کم تھا. تو یہ ہو گئی ڈائبٹیز. نمبر 3 جو تھی وہ ہائی بلڈ پریشر میں. ہائی بلڈ پریشر کا لیکن جو اب آپ اس کو ڈیٹیل میں دیکھیں کہتے تو ہیں کہ اس کا فائدہ ہوتا ہے، لیکن جب ایوریج ان کا دیکھا تو 2 سے 3 ملی میٹر اس کا بلڈ پریشر کم کیا تھا. تو ٹھیک ہے فائدہ ہوتا ہے، لیکن اس کا جو فائدے ہیں اس کی مقدار ہے بلڈ پریشر کی کمی ہونے کی وہ بہت کم ہے. نمبر 4 ریزن جو تھی وہ تھی میل انفرٹیلیٹی، جن کے اولاد نہیں ہوتی ہے. تو اس کے لیے اس میں انہوں نے دیکھا کہ کلونجی کے استعمال کرنے والوں میں میل کی اسپرم کاؤنٹ جو بڑھ جاتی ہے، اور اس کی جو موٹیلیٹی ہے، یعنی جس حساب سے جس تیزی سے اسپرم موو کرتے ہیں جو فرٹیلیٹی میں بہت ہیلپ فل ہے، وہ بھی بڑھ جاتی ہے. تو اس لیے میل انفرٹیلیٹی میں اس کو شو کیا کہ اس کو فائدے ہوتے ہیں. اور جو 5ویں کنڈیشن ہے وہ ہے بریسٹ پین، خاص طور پہ جو مینسز اور پیریڈس کے دوران میں ہوتا ہے. وہ اس میں استعمال کی انہوں نے جیل، 30% جیل استعمال کیا، اور اس نے شو کیا کہ بریسٹ کا پین میں کمی آئی. تو یہ 5 کنڈیشنز ہیں. تو یہ یاد رکھیں ایک دفعہ سے پھر کہ جو میڈیکل ریسرچ ہے یہ بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوتی ہے. تو اس لیے جو مکس ریزلٹس ہیں اس میں انسفیشینٹ ایویڈنس ہوتا ہے. تو میڈیکل ریسرچ میں ایک ہی بات یاد رکھیں آپ کہ ریپروڈیوسیبلٹی بہت امپورٹنٹ ہے. یعنی اس کا مقصد یہ ہوا کہ اگر آپ نے کوئی چیز شو کی ہے تو اگر مزید ریسرچ کریں تو وہ بھی اسی فائنڈنگز کو یا جو بھی اس کے فائدے یا نقصان ہیں وہ اس کو دوسری ریسرچ بھی اس کو شو کرے. تو جو ریپروڈیوسیبلٹی ہے انسفیشینٹ ایویڈنس میں شامل ہو جاتے ہیں. اگر کچھ شو کریں کہ یہ فائدہ مند ہے، کچھ شو کریں کہ یہ فائدہ مند نہیں ہے. تو باقی اور جتنی کنڈیشنز تھیں وہ اس آخری کیٹیگری میں آ گئی ہیں کہ جس میں انسفیشینٹ ایویڈنس ہے. تب آپ دیکھیں کون سی کنڈیشنز ہیں جس میں یہ انسفیشینٹ ایویڈنس ہے. انسفیشینٹ ایویڈنس کا مطلب یہ ہوا کہ ریزلٹس یا تو مکس تھے، کچھ نے شو کیا کچھ نے نہیں کیا، یا ان کی جو اسٹڈیز کی کوالٹی تھی وہ خراب تھی، یا تو ان کے جو ڈیزائن تھا اسٹڈی کا وہ اچھا نہیں تھا، یا اس کے پیشنٹس کے نمبرز بڑے کم تھے، یا کسی نے شو کیا کہ فائدہ مند ہے، کسی نے شو نہیں کیا کہ فائدہ مند ہے. مکس ریزلٹس تھے. ان میں سے پہلی جو کنڈیشن ہے وہ ہے ویٹ لاس یا اوبیسٹی. تو جن لوگوں کا وزن بڑھا ہوا تھا اس میں تو کچھ اسٹڈیز نے شو کیا کہ 2 کلو گرام تک کا ویٹ کم ہو گیا. کچھ دوسری اسٹڈیز جو انہوں نے کی ہیں اس میں یہ ریزلٹس بالکل شو نہیں کیا کہ اس کا کوئی سا بھی وزن میں کمی آئی. تو لہٰذا ان کی کنکلوژن یہ تھی کہ یہ انسفیشینٹ ایویڈنس ہے اور مزید اسٹڈیز کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ اور کون سی کنڈیشنز ہیں؟ ہیپیٹائٹس سی ہے فار ایگزامپل. اس میں حالانکہ وائرل کاؤنٹ تو کچھ اسٹڈیز نے شو کیا کہ کم ہے، لیکن اگین ریزلٹس جو تھے وہ مکس تھے. اس لیے ان کا جو ایویڈنس ہے یا ریسرچ کی جو اسٹرینتھ ہے، طاقت ہے، وہ کم ہے. تو لہٰذا حالانکہ کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ یہ کلونجی میں ہیپیٹائٹس سی میں ہیلپ کرتی، لیکن اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. اچھا، جہاں تک تعلق ہے کہ کلونجی کا کرونا وائرس میں کوئی فائدہ ہے کہ نہیں، اس کی کوئی اسٹڈیز ہی نہیں ہوئی. ایسا نہیں ہے کہ کم از کم ہیپیٹائٹس سی میں یا دوسری کنڈیشنز میں اسٹڈیز کی گئی ہیں. کرونا وائرس میں تو اسٹڈی ہی نہیں کی گئی. تو لہٰذا اس کو یہ کہنا کہ یہ کلونجی کرونا وائرس میں ہیلپ کرتی ہے، اس کی کہیں سے میڈیکل بیسس نہیں ہے. اس کے لیے اینیکڈوٹل رپورٹس بھی اگر ہیں کہ ہم نے یہ استعمال کیا تو اس سے فائدہ ہو گیا، اس کی میڈیکل بیسس نہیں ہے کوئی. ٹھیک ہے، اس طرح کے واقعات آپ کو سننے میں مل جائیں گے، لیکن ریسرچ اس کو سپورٹ نہیں کرتی ہے. تو یاد رکھیں کہ کرونا وائرس میں اگر کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے یہ اس وقت بحث نہیں ہے، لیکن سارے جو مین چیز ہے وہ یاد رکھنے کی کہ کرونا وائرس میں کلونجی کو استعمال ہی نہیں کیا گیا، تو ہمیں یہ نہیں پتا ہے کہ یہ فائدہ مند ہے کہ نہیں فائدہ مند ہے. اس کے علاوہ ایگزیما میں استعمال کیا،
تو تھوڑا سا اس کو فائدہ ہوا. جو اسکن کی اریٹیشن ہوتی ہے, اسکن الرجی کنڈیشن ہے, یا ہے فیور جو ہو جاتا ہے, جو ان کو جیسے اسپرنگ ٹائم کی الرجیز ہو جاتی ہیں, یا چھینکیں آتی ہیں اس طرح کی, جو یا رنی نوز وغیرہ ہوتی ہیں, تو اس میں بھی تھوڑا سا اس کو ان کو دیکھا کہ اس کے فائدے ہیں, لیکن اگین اس کے ریزلٹس مکس تھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسفیشینٹ ایویڈنس ہے سپورٹ کرنے کا کہ واقعی اس کو استعمال کریں یا نہیں کریں. ایک کنڈیشن اور جس میں تھوڑا سا اس کے فائدے نظر آئے ہیں وہ ہے ہائی کولیسٹرول, لیکن وہ بھی جو ڈائبٹیز جن کو ہے, تو ان کی جو بیڈ کولیسٹرول ہے LDL اور ٹوٹل کولیسٹرول ہے وہ کم ہوئی. تو اس کے اگین اس کی جو ڈائبٹیز کی کیٹیگری ہے وہ ہے پاسبلی افیکٹو. مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ استعمال کریں تو ہو سکتا ہے آپ کو فائدہ ہو جائے. یہ ہے ہائی کولیسٹرول کے لیے. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کلونجی سیف ہے کہ نہیں ہے. میڈیکل ریسرچ میں یاد رکھیں کہ سب سے پہلے جب ہم اسٹڈیز کرنا شروع کرتے ہیں, سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ یہ دوا یا یہ نیچرل پروڈکٹ ہے یا جڑی بوٹیاں ہیں, یہ سیف ہیں کہ نہیں ہیں. یہ سب سے پہلے دیکھتے ہیں. افیکٹو ہے یا نہیں ہے وہ بعد میں دیکھا جاتا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کلونجی سیف ہے کہ نہیں ہے, تو اس کی بھی انہوں نے کیٹیگریز رکھی ہیں. تو کنکلوژن ان کی یہ ہے, جو اس کا جو لب لباب یہ ہے کہ کلونجی اگر آپ کھانے کے استعمال کی طرح استعمال کریں یا ایز فوڈ پروڈکٹ تو وہ لائکلی سیف ہے. یہ ان کی کیٹیگری ہے, لائکلی سیف. جب ہم اس کو دوا کے طور پر یوز کرتے ہیں تو اس کی مقدار زیادہ ہوتی ہے, 1 گرام 2 گرام 3 گرام بلکہ کچھ زیادہ بھی استعمال کرتے ہیں. تو وہ اس کو استعمال کیا ہے اس کیٹیگری میں کہ پاسبلی سیف ہے. تو اگر اس کے کچھ نقصانات ہیں یا جو ریسرچ میں نظر آئے وہ یہ تھے سائیڈ ایفیکٹس, کہ کسی کو نازیا ہو گیا, متلی یا تھوڑی سی الٹیاں آ گئیں, یا ان کو تھوڑے سی اسکن ریشز ہو گئے. یہ مین سائیڈ ایفیکٹس تھے. تو اس کے علاوہ جو کوئی اگر جیسے کسی کو آرگن ڈیمیج جسے کہتے ہیں, یعنی کہ کسی کی کڈنی خراب ہو گئی یا کسی کا جگر خراب ہو گیا اور پیٹ خراب ہو گیا, وہ نظر نہیں آیا کلونجی میں. تو جنرلی یہ سیف ہے. لیکن 2 کنڈیشنز ایسی ہیں جس میں آپ کو ایکسٹرا احتیاط رکھنی ہوگی. ایک تو ہے پریگننسی, اور دوسرا جو ہے وہ ہے جب آپ بریسٹ فیڈنگ کر رہے ہوتی ہیں خواتین. تو پریگننسی کے دوران اگر آپ دوا استعمال یہ کلونجی استعمال کر رہی ہیں ایز فوڈ تو وہ لائکلی سیف ہے. لیکن جو دوا کے طور پہ استعمال کر رہی ہیں ہائی کوانٹیٹیز میں, وہ جو ہے اس کے لیے کوشچن مارک ہے. تو وہ اس میں آپ احتیاط رکھیں. نمبر 2 جو ہے بریسٹ فیڈنگ میں اس کی سیفٹی ابھی تک اسٹیبلش نہیں ہوئی ہے, تو اس سے بہتر یہ ہے کہ اس کو جب بریسٹ فیڈنگ کر رہے ہوں تو کلونجی کو ایز میڈیسن استعمال نہیں کریں, دوا کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ اس کی مقدار بہت کم ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ کلونجی کو استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے. تو اس کو 3 طریقے سے یا بلکہ 4 طریقے سے استعمال کرتے ہیں. ایک تو ہے کہ آپ ایز فوڈ استعمال کرتے ہیں, وہ آپ کھانے میں ڈال لیں 10 12 15 دانے کلونجی کے سیڈس کے یا بلیک سیڈس کے, وہ ٹھیک ہے. دوا کے طور پہ جو ہے وہ جو ریسرچ میں استعمال کی گئی ہے وہ ہے 500 ملی گرام سے لے کے 2 گرام تک, اور 3 گرام سے زیادہ کی ایفیکٹیونیس یا اس کی سیفٹی کی ہمیں ریسرچ نہیں. اس کا یہ مطلب ہوا کہ اگر 3 گرام سے زیادہ استعمال کر رہے ہیں تو ہمیں نہیں پتہ کہ اس کا نقصان کیا ہوں گے, کیونکہ یہ ریسرچ میں استعمال نہیں کی گئی ہے. تو یہ یاد رکھیں کہ ان کی یہ جو بات ہے وہ سچ ہے جو ریگولر میڈیسن ہے ان کے بارے میں بھی, کہ اگر کسی نے کہا بھائی جیسے آئبو پروفین ہے وہ ہم 3000 ملی گرام لے لیں دن میں, نہیں کہہ سکتے کیونکہ وہ ہم نے استعمال نہیں کی ہے اس کو ریسرچ میں اتنی مقدار میں. تو کس طریقے سے اور کون سی ادر فارم سے جو دوا کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. ایک تو ہم کلونجی کے جو بیج ہیں, کلونجی سیڈز ہیں, استعمال کر سکتے ہیں 500 ملی گرام سے لے کے 2 گرام. جو ڈائبٹیز میں یا ہائی بلڈ پریشر میں یا ویٹ لاس کے لیے بھی یا کولیسٹرول کے لیے جو استعمال کی گئی ہیں وہ جنرلی اسپیکنگ 1 گرام سے لے کے 2 گرام روزانہ میں استعمال کی گئی تھیں. اس کے علاوہ کلونجی کو ایز آئل بھی یوز کرتے ہیں, کلونجی آئل یا بلیک سیڈ آئل, وہ اس کو اسکن میں بھی یوز کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو میں نے بتایا تھا کہ جیسے بریسٹ کا جو پین ہوتا ہے مینسس کے درمیان میں, اس کو استعمال کیا تھا انہیں جیل کے فارم میں, جیسے کریم لے کے یا آئنمنٹ کے طور پہ. تو یہ 3 یا 4 طریقے ہیں کلونجی کو لینے کے لیے. اس کے علاوہ جو ہوم میڈ ریمیڈیز ہیں وہ ہمارا اتنا فوکس نہیں ہے اس پروگرام میں اس کو, لیکن اگر آپ استعمال کریں بھی تو یاد رکھیں کہ اس کی مقدار کیا ہے. اس کا آپ دیکھ لیں کہ اس میں اگر آپ کو پتہ ہے کہ ایک کوئی بھی کلونجی کے سیڈس ہیں تو اس کی مقدار کیا ہے, تو جو بھی سیف رینج ہے اس کے اندر ہی استعمال کریں. تو اب آپ دیکھیں
आ जाएं कि हमने सारी बातें की, अब इसकी कंक्लूजन क्या है, जो मेरी अपनी ओपिनियन है सारी बेस्ड ऑन मेडिकल रिसर्च और एक्सपीरियंस, वो ये है। नंबर 1 ये कि कलौंजी अगर आप एज फूड इस्तेमाल कर रही हैं तो सेफ़ है, आप इस्तेमाल कर लेने में इसका कोई हर्ज नहीं है। अगर आप फूड की नहीं बल्कि एक दवा के तौर पर इस्तेमाल करें तो इसकी 5 ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें एटलीस्ट मेडिकल रिसर्च कुछ सपोर्ट करती है। वो 5 कंडीशंस हैं, एज़मा, डायबिटीज़ या लो शुगर करने के लिए उसकी, और तीसरी जो है वो हाई ब्लड प्रेशर, चौथी जो है वो मेल इनफर्टिलिटी है, और 5वीं आपकी अगर जिनको ख़वातीन को ब्रेस्ट पेन होता है मेंसेस में, उसको कम करने के लिए कलौंजी इस्तेमाल की जा रही है पिछले 2000 साल से भी ज़्यादा। बल्कि किंग टुट जो जिनका इजिप्ट की पिरामिड्स में हैं, उनकी जो टूम है उसमें भी कलौंजी दरियाफ्त हुई थी। तो कलौंजी तो इस्तेमाल तो बहुत अरसे से हो रही है, लेकिन इसके हम देखना चाहिए कि कलौंजी के फ़ायदे जो हैं ये मेडिकल रिसर्च इसको कितना प्रूव करती है, ये नहीं करती। ये मकसद था आज के प्रोग्राम का। और एक जो सबसे बड़ा पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि देखें, कलौंजी इस्तेमाल करने में चाहे वो एज फूड हो या दवा के तौर पे हर्ज नहीं है, जो अगर ख़ास तौर पर जिनको नुकसान ना हो रहा हो। लेकिन चाहे वो कलौंजी हो या कोई और भी होम रेमेडी हो, उसके 2 चीज़ें याद रखने की। एक तो ये कि उसका कोई नुकसान है कि नहीं, बल्कि दूसरी चीज़ ये कि आपकी जो मेडिकल ट्रीटमेंट कोई डिले कर रही है कि नहीं कर रही है। तो ये ऐसा नहीं है कि आप कलौंजी रिप्लेस कर दे जो आपका रेगुलर मेडिकल ट्रीटमेंट है। तो मेरा जो कंक्लूसिव रिमार्क है या जो फाइनल थॉट्स हैं वो ये हैं कि आप कलौंजी को इस्तेमाल करें, लेकिन एज एन एडजंक्ट। उसका क्या मतलब है कि आप जो दवा आपको आपका डॉक्टर बतला रहा है उसके बाद अगर ये साथ में इस्तेमाल करते रहें। लेकिन अगर आप कलौंजी इस्तेमाल कर रही हैं और मेडिकल ट्रीटमेंट जो प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट है वो आप डिले कर रही हैं, वो इंतज़ार कर रहे हैं, वो ख़तरेमंद हो सकता है। मकसद ये कि फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को ब्लड प्रेशर है और डायबिटीज़ है, अब वो कलौंजी इस्तेमाल कर रहा है देखने के लिए कि वो इससे कम होती कि नहीं, और आपकी शुगर बढ़ती जा रही है, तो वो बहुत ख़तरे वाली बात है। तो लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करते रहें। जो डॉक्टर का जो आप ट्रीटमेंट बता रहे हैं वो भी आप देखते रहें, और साथ में डॉक्टर को ये भी बता दें कि मैं कलौंजी इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि बाज़ दफ़ा ड्रग और कलौंजी के इंटरेक्शन भी होते हैं। तो ये आपके डॉक्टर को बहुत मालूम होना चाहिए। तो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप ब्लड शुगर की मेडिसिन भी ले रही हैं और ले रहे हैं और साथ में कलौंजी भी, तो बाज़ दफ़ा ये होता है कि बहुत शुगर लो हो जाए। तो ये आपके डॉक्टर के इल्म में आना ज़रूरी है कि आप कलौंजी या कोई और भी जो होम रेमेडी है वो इस्तेमाल कर रही हैं, वो आपको डॉक्टर को बताना बहुत ज़रूरी है। 2 एहतियातें मैंने आपको बताई थी। एक आखिरी जो एहतियात है वो है जब आप सर्जरी के लिए जाने को तैयार हैं। कलौंजी जो है वो थोड़ा सा ब्लड थिनिंग भी कर सकती है। तो ख़ास तौर पे अगर कोई ब्लड थिनर्स ले रहा हो या अगर एस्प्रिन ले रहे हों और अगर सर्जरी में जा रहे हों, तो वो कलौंजी इस्तेमाल करना बंद कर दें, ताकि जब अगर सर्जरी हो तो ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग वगैरह हो सकती है। तो ये एहतियातें जहन में रखने की ज़रूरत है। अगर आपको ये प्रोग्राम पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब के बटन को हिट करें और बेल आइकॉन को भी, ताकि आपको नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल जाए। कमेंट ज़रूर दें ताकि आपके जो भी तजुर्बात अपने हैं वो हमसे सबसे शेयर करें। अगला प्रोग्राम हम करेंगे कोरोना वायरस के बारे में। क्या सच है, क्या मेडिकल रिसर्च साबित करती है, कौन से मिस हैं, कौन सी एहतियातें हैं, कौन सी वैक्सीन जो आने वाली है या आएगी, कब आएगी, और उसकी मेडिकेशन कौन सी हैं जो पाइपलाइन में हैं जो कि आएंगी, वो हम अगले वीडियो में ज़रूर उसका जिक्र करेंगे। तो उस वक्त के लिए डॉक्टर एजाज़ को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।